یہاں بہت ساری بہنیں بیٹھی ہیں، بہت ساری. میں ایک شعر کے لیے، دیکھیے، نہ کیول اردو، مجھے یہ بھی کہنے میں کوئی شرمندگی نہیں ہے کہ آپ لوگوں سے بھی مجھے بہت زیادہ محبت ہے. میں نے بہت کچھ سیکھا ہے، میں نے آپ لوگوں کے مذہب سے بھی بہت کچھ سیکھا ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کی ہے. تو ایک غزل آپ تک سنا رہی ہوں. میں نے ان رمضانوں میں پوری اس آسمانی کتاب کو ایک بار سنا، تو ایک شعر کے لیے غزل آپ تک سنا رہی ہوں، سنے گا. کسی مظلوم کے دل کی صدا کو یاد کر لینا، کسی مظلوم کے دل کی صدا کو یاد کر لینا، کسی بھی ظلم سے پہلے سزا کو یاد کر لینا، کسی بھی ظلم سے پہلے سزا کو یاد کر لینا. برا جب وقت آتا ہے تو رب کو یاد کرتے ہو، برا جب وقت آتا ہے تو رب کو یاد کرتے ہو، کبھی اچھی گھڑی میں بھی خدا کو یاد کر لینا، کبھی اچھی گھڑی میں بھی خدا کو یاد کر لینا. آپ دیکھیے، آپ میری جتنی بھی بہنیں بیٹھی ہیں ان کی نظر کر رہی ہوں، سنیے گا. حقوق عورت کے مردوں سے ہے کیا یہ جاننا ہے تو، حقوق عورت کے مردوں سے ہے کیا یہ جاننا ہے تو، کلام اللہ کی سورہ نساء کو یاد کر لینا، حقوق عورت کے مردوں سے ہے کیا یہ جاننا ہے تو، کلام اللہ کی سورہ نساء کو یاد کر لینا. کبھی سوچا ہے تم کو لوگ اچھا کیوں نہیں کہتے، کبھی سوچا ہے تم کو لوگ اچھا کیوں نہیں کہتے، کبھی تنہائی میں اپنی خطا کو یاد کر لینا، کبھی کبھی تنہائی میں اپنی خطا کو یاد کر لینا. جو غافل ہے، اگر غافل ہے تو انجام سے. دیکھیے، میں تو جو، کیونکہ میں نے سنا تھا کہ سورہ 29 نمبر کی سورہ میں 29 نمبر کی آیت میں کہا گیا ہے کہ حقیقت بیان کرنے والا شاعر ہی اس کی نظر میں اچھا شاعر ہوتا ہے، تو میں حقیقت جو بھی ہے وہ بیان کرنے کی کوشش کرتی ہوں. سنیے گا. اگر غافل ہے تو انجام سے اپنے اسرائیل، اگر غافل ہے تو انجام سے اپنے اسرائیل، تو قوم لوط اور قوم سبا کو یاد کر لینا. اگر غافل ہے تو انجام سے اپنے اسرائیل، تو قوم لوط اور قوم سبا کو یاد کر لینا. دیکھیے، اس پر خاص طور سے آپ سب کی دعائیں چاہتی ہوں کہ دعا کو ہاتھ جب اٹھیں تو بس اتنی گزارش ہے، دعا کو ہاتھ جب اٹھیں تو بس اتنی گزارش ہے، کرو جب یاد اپنوں کو حیا کو یاد کر لینا.